Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. MS Ladakhi Foods. हमारे यहाँ आम इस्तेमाल होने वाले غذائی اشیاء کا مختلف شکل میں عام مارکیٹ میں لانے کا تہیہ کیا ہے اس میں سے ایک چیز ہے بارلے ڈرنک اس بارلے ڈرنک کو ہمارے مقامی زبان کے لحاظ سے نسپ ہے اور اس سے بننے والی جو خوردنی چیز ہے تھکسنگ جو عام استعمال میں آتا ہے عام لوگوں کا تو اس کو ایک بہترین شکل میں لا کر عام لوگوں کے لیے قابل استعمال بنا کر مارکیٹ میں لانا چاہتا ہے لہٰذا میں نے اس موضوع پر کافی ریسرچ کیا معلوم ہوا کہ بارلے ڈرنک کے بنانے میں جو استعمال میں آتا ہے ان پر نظر کرنے کے بعد مجھے اطمینان ہوا کہ اس میں شرعی طور پر مانع والی کوئی چیز استعمال میں نہیں آ رہا ہے اور اس کو استعمال کرنے میں شرعی طور پر کوئی مانع نہیں ہے اور خاص طور پر یہ جو جو سے بنانے والے جہاں پر طبی طور پر اس کا نام آبی جو سے ہمیشہ استعمال ہوتا آ رہا ہے یہ بہت سے مریضوں کے لیے مفید دوا کے طور پر استعمال کرتے آ رہے ہیں جیسے کہ گردے اور مسانے کی پتھری کے لیے آبجو عام طور پر معالجین استعمال میں لاتے ہیں اور اس کے علاوہ بھی بہت قسم کے ایسے گرم مزاج والے لوگوں کے لیے بھی یہ بہت مفید چیز ہے اور آبجو سے ان مریضوں کا علاج کرنا ہمارے یہاں بھی اور ایران میں بھی اس کا قدیم معالجین کا یہ دستور رہا ہے لہٰذا جو فائدہ آبجو سے ہم اپنے استعمال میں لاتے اور فائدہ حاصل کرتے آئے ہیں وہی تمام فائدے بارلے ڈرنک میں موجود ہوگا اور اس بارلے ڈرنک کو استعمال کرنے کے لیے شرعی طور پر میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی شرعی طور پر مانع نہیں ہے